لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين الذين أصاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قرآن مجید کی اس آیہ کریمہ کے ذیل میں، جو سورہ احزاب کی ہے، اس آیت کے ذیل میں رسول اللہ صلوات اللہ وسلامہ علیہ کی ذات مبارک کے اندر جو سیرت پروردگار نے قرار دی ہے، جسے مومنین کے لیے اسوہ قرار دیا ہے، اس پر گفتگو ہو رہی تھی. اور کل ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ رسول اللہ نے مومنین کے درمیان میں بھی بہت گہرا رابطہ برقرار کیا، مومنین کے درمیان آپس کا گہرا رابطہ، اور مومنین سے رہبر کا ایک گہرا رابطہ، کہ خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اس کے ذریعے سے ایک مضبوط، ایک قوی امت بن کر سامنے آنا نتیجہ یہ تھا. یعنی اس وحدت، اس اتحاد، اس ہمبستگی یا آپس میں گہرے رابطے کا نتیجہ، اس اخوت کا نتیجہ یہ تھا کہ اگرچہ تعداد کم تھی، لیکن تعداد کی کمی ان کی قوت میں کمی کا سبب نہیں بنی، مضبوط تھے. اس کے بالکل برعکس، تعداد کتنی زیادہ ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر ان کے درمیان میں یہ ارتباط موجود نہ ہو تو وہ ضعیف ہوتے چلے جائیں گے. جیسے قرآن خود کہتا ہے کہ اے مومنین، اگر تم نے وحدت قائم نہیں کی تو فتفشلوا وتذهب ریحکم، تم بکھر جاؤ گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. اگر ابھی دیکھیں مسلمانوں کی تعداد عالم اسلام میں تقریباً اب 1.5 ارب کی تعداد ہے، اور دھیرے دھیرے کچھ ہی مدت کے بعد 1 ہوگی مسلمانوں کی تعداد. ابھی اگر دوسرے نمبر پہ ہے، کہ اگر صحیح شمار کیا جائے تو نمبر پہلے ہی نمبر پہ ہے، چونکہ وہ تمام حضرات جو کرسچن کی حیثیت سے شمار کیے جاتے ہیں، اس میں ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو کرسچن بھی نہیں ہیں، بے دین ہیں، کافی بڑی تعداد ہے. اگر ان کو جدا کر لیا جائے تو ابھی مسلمان پہلی تعداد ہے، مسلمانوں کی تعداد سب سے زیادہ بڑی ہے، لیکن تاثیر کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو ان کی تاثیر بہت کم ہے. میں نہیں چاہتا کہ ہر وقت سخت باتیں کہوں، لیکن کبھی کبھی یہ بات آ جاتی ہیں. تاثیر اگر دیکھیں پوری دنیا میں، اور مسلمان جس جگہ پہ ٹھہرا ہوا ہے وہ قلب زمین ہے، زمین کا قلب، یعنی بالکل بیچ میں. مڈل ایسٹ جو مسلمانوں کی سب سے بڑی، اور مڈل ایسٹ سے کنارے آس پاس کا پورا ایریا جو مسلمانوں کے ایریا ہے، یہ قلب زمین ہے، زمین کا قلب ہے یہ، بالکل بیچ میں. پوری دنیا کنارے کنارے ہے، مسلمان بالکل بیچ میں، سارے خزانے اوپر بھی، اور سارے خزانوں کے باوجود
اکثر اسٹریٹجک پوائنٹس جو ہیں دنیا کے وہ سب مسلمانوں کے اختیار میں ہونے کے باوجود، مسلمانوں کی تعداد اتنی زیادہ ہونے کے باوجود بھی تاثیر اگر ان کی دیکھیں تو تاثیر بہت کم، حتیٰ اپنوں کے درمیان میں تاثیر نہیں ہے. اس کے مقابلے میں دوسری قومیں جو تعداد کے لحاظ سے بھی بہت کم ہیں، جن کا کوئی ملک بھی اپنا نہیں ہے، مثلا یہودیت جن کا ملک زبردستی بنایا گیا ایک ملک، جن کی تعداد بہت ہی مختصر ہے، 1% بھی مسلمانوں کی تعداد مشکل سے ہوتی ہے، اتنی کم تعداد میں تاثیر گزار ہیں، اثر ان کا زیادہ ہے. کیوں اثر زیادہ ہے؟ اثر کا راز یہ ہے کہ انہوں نے کہیں سے کوئی چیز نہیں، کوئی سیکرٹ نہیں لیا ہے انہوں نے. اثر کا راز یہ ہے کہ وہ نقطہ انہوں نے پا لیا کہ آپس میں ہم وحدت کے ساتھ رہیں، جو نقطہ رسول اللہ کا نقطہ تھا، جو پوائنٹ جس کے لیے رسول اللہ نے سب سے پہلے کوشش کی تھی. دیکھیے رسول اللہ نے ایمان کے بعد، پہلے نمبر پہ ایمان، ایمان کے بعد جس نقطے پر سب سے زیادہ رسول اللہ کی تاکید تھی وہ تھی وحدت. کل آپ کے سامنے واقعہ پیش کر چکا ہوں، پہلی منزل تھی ایمان، قول لا الہ الا اللہ تفلحوا، توحید، سب سے پہلی منزل توحید اور ایمان. ایمان اور توحید کے بعد جس بات پر رسول اللہ کی سب سے زیادہ تاکید تھی وہ کیا تھی؟ وہ وحدت تھی. قرآن میں بار بار آیت بھی آ رہی ہے، قرآن کہہ رہا ہے کہ ہوا اکھڑ جائے گی، تم کمزور ہو جاؤ گے. جب تم واحد نہیں تھے تو تمہاری حالت یہ کیا تھی؟ قرآن نے یہ بھی بیان کیا کہ تم ایسی حالت میں کہ کنتم علی شفا حفرۃ من النار، جب تم لڑ رہے تھے تو تم آتش کے دہانے پر تھے، آتش یعنی آگ، علی شفا حفرۃ من النار، تم آگ کے دہانے پر تھے. آگ کا دہانا یعنی سمجھ رہے ہیں نا سب لوگ، آگ کا دہانا یعنی جیسے آگ جل رہی ہو بالکل اس کے، ایک بہت گہرا کنواں آگ کا ہو اور بالکل اس کے کنویں کے دہانے پر انسان کھڑا ہوا رہا. قرآن کہتا ہے کنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منہا، میں نے بچا لیا. کس کے ذریعے سے؟ رسول اللہ کے ذریعے سے، وحدت کے ذریعے سے، رسول اللہ کی تعلیم کے ذریعے سے. ورنہ تم آتش کے دہانے پہ کھڑے ہوئے تھے، آتش کے دہانے پہ جو کھڑا ہوا اس کا انجام کیا ہے؟ اس کے گر جانا ہے. اگر اس کو کوئی بچانے والا نہ آ جائے، اگر کوئی نجات دینے والا نہ آ جائے تو اس کا کام یہ ہے کہ وہ گر جائے گا، ڈر کے گر جائے گا، جل کے گر جائے گا. عرب گر رہا تھا، جل رہا تھا آتش کے دہانے پر، رسول اللہ نے آ کر ان کو بچا لیا. فانقذکم من النار، میں نے بچا لیا. فانقذکم منہا، آتش کے دہانے سے نجات دی. کس کے ذریعے سے نجات دی؟ رسول اللہ کی تعلیم کے ذریعے سے، رسول اللہ کی سیرت کے ذریعے سے، رسول اللہ کی وہ سیرت جنہوں نے وحدت کو سب سے پہلا ذریعہ بنایا. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تفرقو، یہ نہیں کرو. کیوں؟ اس لیے کہ تذهب ريحكم، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. تفشلوا، یہ قرآن کی الگ الگ آیتیں ہیں، میں ایک ساتھ ملا کے پڑھ رہا ہوں. اتنی تاکید کیوں ہے؟ تاکہ تمہاری طاقت بنی رہے. دیکھیں شروع میں مسلمان بہت کم تھے، حتی فتح مکہ ہونے کے بعد بھی مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی. دوسری طرف روم کے طاقت، روم یہی جو اٹلی ابھی ہے، روم کے انڈر میں اس وقت سیریا بھی تھا، لبنان بھی تھا، فلسطین بھی تھا، یہ سب روم کے انڈر میں تھا، ہر تھا عراق کا بھی کچھ حصہ اور پورا یوروپ، یہ ایک سپر پاور. ادھر دوسرا سپر پاور ایران تھا، ایران کے انڈر میں عراق کا کچھ حصہ، بحرین، یہ سارے جو ادھر ایران کے انڈر میں تھے، اور یہ دوسرے ممالک. یہ دو سپر پاورز بڑی طاقتیں ہیں جن کے پاس بہت کچھ تھا، لیکن ادھر مسلمانوں کے پاس کیا تھا؟ مسلمانوں کے پاس اسلحے نہیں تھے، افراد نہیں تھے، طاقت نہیں تھی. ادھر سے روم سے ایک ایک لاکھ کا لشکر آتا تھا، ادھر سے 5,000 لوگ جاتے تھے لڑنے کے لیے. کتنے؟ تاریخ پڑھنے کی ہے. ایران سے 30,000 کا لشکر آتا تھا ہاتھیوں کے ساتھ، ادھر سے 5,000-6,000 کا لشکر جاتا. جیتتے تھے، کس بنیاد پر جیتتے تھے؟ ایمان کی طاقت اور وحدت کی طاقت پر. تجربہ ہے، آپ نے معجزہ دکھاتی ہے، ایمان بھی معجزہ دکھاتا ہے اور وحدت بھی. یہ کوئی ایسی چیز نہیں جو دین حتمن کہے تو ہمیں سمجھ میں آئے، ہے نا. دین نہ بھی کہے انسان، اگر عقل رکھتا ہو تو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی. تجربہ ہے، اگر دین نہ بھی کہے، تھوڑی سی انسان عقل رکھتا، صرف دنیا کو دیکھ رہا ہو، صرف متوجہ ہو، فوراً سمجھ میں آ جائے کہ ہاں ہو سکتا ہے. یہ مثلا ایک قوم ہے جو جس کی تعداد یہاں پہ صرف 11 لاکھ ہے، ہم نام نہیں لینا مناسب سمجھتے، جو ریکارڈ بھی ہو رہی ہے، پوری دنیا میں 11 لاکھ ہیں، لیکن ان کے اندر وحدت ہے اور ان کا ایک لیڈر ہے. زیادہ وہ 11 لاکھ ہوتے ہوئے بھی بہت کامیاب ہیں،
ہم 11 دنیا 22 کروڑ ہوتے ہوئے بھی کامیاب نہیں ہیں, کیونکہ لیڈر کو بھی نہیں سمجھتے, وحدت کو بھی نہیں سمجھتے. ہے نا مشکل. لاکھ کی بات چھوڑیں, 11 کروڑ نہیں, 11 دنیا 22 کروڑ, 22 کروڑ سے بھی زیادہ. ناکامی کی وجہ کیا ہے؟ وہی رسول اللہ کی سیرت, جو رسول اللہ نے سیرت بیان کی تھی. لہٰذا وحدت کی حفاظت کے لیے رسول اللہ نے بہت سارے اقدام کیے, خود وحدت محفوظ رہ جائے. آتے تھے لوگ کوشش کرتے, جو اوس و خزرج یہ جو قبیلے مدینے کے تھے جو مسلمان ہوئے تھے, یہ لڑ رہے تھے, بہت زیادہ لڑ رہے تھے, 100 سال سے زیادہ سے وہ لوگ لڑ رہے تھے. رسول اللہ نے آ کر ان کے اندر وحدت تو قائم کر دی, لیکن بیچ بیچ میں لوگ آ کر بھڑکاتے تھے. پرانی چنگاریاں جو دب گئی تھیں اور بہت سارے دلوں سے ختم بھی ہو گئی تھیں, لیکن بہرحال کچھ دل ہوتے ہیں ناقص, اس میں باقی تھی. لوگ اگر خاص کر بعض واقعات جو ملتے ہیں, مثلا یہودی آ کر بھڑکاتے تھے, ارے تم کیا تھے, تم کیا تھے, تم کیا تھے, یہ کون لوگ ہیں. بھڑک بھی آتے تھے, کبھی کبھی تلوار بھی نکل جاتے, لیکن رسول اللہ فوراً اپنے سارے عمل کو چھوڑ کر آ کر وحدت کی حفاظت کرتے تھے, یعنی اتحاد کی حفاظت کرتے تھے. یہ اتنا اہم نقطہ تھا رسول اللہ کی نگاہ میں, رسول اللہ کی نگاہ میں, کہ حتیٰ اعلان رسالت کے پہلے بھی, جب اسلام کا اعلان نہیں کیا گیا تھا, ایک قوم کی حیثیت سے وہاں رہ رہے تھے, وہاں بھی اگر کافروں کے درمیان میں اس قوم میں اختلاف ہونے والا ہوتا تھا, رسول اللہ آ کر اس کو بھی سنبھالتے تھے. عجیب ہے, دیکھیں توجہ فرمائے اس نقطے پر. اگر کافروں کے درمیان میں بھی اختلاف تلواریں نکلتی تھیں, جب رسول اللہ نے اپنی رسالت کا اعلان بھی نہیں کیا تھا, اگر ان کے درمیان میں تلوار نکلتی تو رسول اللہ آ کر اس کو سنبھالتے تھے, یہ کام نہیں کرو. اب میں پورا واقعہ شاید اتنا نہیں بیان, وہ آپ شاید سنا ہوگا واقعہ, اگر بچوں جلدی جلدی بچوں کے لیے دہرا دیتا ہوں. جب حجر اسود کے نصب کرنے کی باری آئی تو وہاں تو مسلمان نہیں تھا, ابھی تو اسلام کا اعلان نہیں کیا, ابھی اعلان رسالت نہیں ہوا ہے, سب کافر لوگ جمع ہو گئے, سارے قبیلے, کعبہ نئے سرے سے تعمیر ہوا, کعبہ بن چکا, حجر اسود اس میں نصب کرنا, لے جا کے حجر اسود اپنی جگہ پر لگانا ہے. اب کون لگائے؟ حجر اسود فضیلت ہے, حجر اسود جو لے جا کر نصب کرے گا اس کی فضیلت ہے. ہر قبیلہ چاہتا ہے کہ یہ کام ہم کریں, فضیلت کے لیے وہ لڑ رہے تھے. ہر قبیلہ کا یہ کام ہم کریں گے, وہ کہتا ہم با فضیلت ہم یہ کام کریں, ہر ایک اپنی فضیلتیں آگے بیان کر رہا تھا, ہر ایک آگر فضیلتوں کے معیار بھی ان کے اپنے زمانے میں تھے. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, فضیلتوں کے معیار وہاں پہ کیا تھے؟ یہی تھے, جتنی کثرت, جتنا زیادہ ہو جائے اتنا ہی با فضیلت ہے. قبیلے کی تعداد بہت بڑی ہو جائے, وہ کیا کر, الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, جا کے وہ قبروں کی زیارت کر دے کہ یہ میری قبر ہے, یہ میری قبر ہے, اتنی بڑی تعداد ہے میری قبر کی, میرے قبیلے کے اتنے زیادہ لوگ مر چکے ہیں, ہے نا. ایک تفسیر اس کی اس آیت کی ہے. وہ آ کے لڑنے لگے, لڑنے لڑتے یہاں تک بات پہنچی کہ تلوار نکل گئی. حجر اسود کو نصب کرنا ہے اللہ کے گھر میں حجر اسود, اور انہوں نے تلواریں نکالنی. جب تلوار نکلی اس میں کچھ عقل مند لوگ تھے, خدا کرے کہ ہر قوم میں کچھ ایسے عقل مند لوگ ہوا کرے کہ جب آپس میں لوگ لڑ رہے ہوں تو کچھ لوگ آ کر, قرآن بھی آ کے سورہ حجرات میں دستور دیتا ہے کہ لڑائی ہو رہی تو آئے کچھ لوگ سنبھالیں, اگر نہیں سنبھالتے ہیں تو بہت, اگر نہ سنبھالنے تو ان سے سنبھالنے کے لیے لڑنا پڑے تو لڑیں, سنبھالنے کے لیے. البتہ جب وہ لڑنے لگے تلواریں نکالیں تو کچھ اس میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ ان عقل مند لوگوں نے کہا کہ نہیں ٹھیک ہے لڑو نہیں, اس بات کے لیے لڑائی جھگڑا نہیں کرو, چلو ایک ایسا کرتے ہیں کہ یہ راستہ سامنے جو دکھ رہا ہے اس راستے سے جو سب سے پہلے انسان آ جائے اور وہ جو فیصلہ کر دے سب لوگ اسے مان لیں. سنا ہوا واقعہ ہے یا نہیں سب کا؟ اگر سب کو سنا ہوا پھر نہ سناؤں میں, جلدی آگے بڑھ جاؤں. جو سب سے پہلے انسان آ جائے اور وہ آ کر جو فیصلہ کر دے وہ سب کو مان لیں. دیکھیں وعدے کے پکے تھے, عرب میں یہ خوبی تھی کہ وہ کہاں ٹھیک ہے اب جو آ کے جو سب سے پہلے فیصلہ کرے گا سب کو ماننا پڑ جائے گا. کہہ تو دیا سب لوگوں نے, چونکہ سب لوگوں نے کہا تو ہر ایک کو کہنا پڑ گیا, لیکن کہنے کے بعد ہر ایک کا دل اندر سے ہچکچا رہا تھا کہ پتہ نہیں کس قبیلے کے آدمی آ جائے, بنی تمیم کا آ جائے کہ بنی فلاں کا آ جائے, تو فلاں کا آ جائے, جس قبیلے کا آ جائے کہیں اس کے مطابق فیصلہ نہ کر دے, اس کے حق میں فیصلہ نہ کر دے, اندر سے ان کا دل ڈرا ہوا تھا. لیکن آتے آتے جب پہلا انسان رسول اللہ کی ذات نظر آئی تو سب کے دل کو اطمینان حاصل ہوگا کہ یہ انسان جو فیصلہ کرے گا وہ صحیح فیصلہ کرے گا. انسان ایسا ہو, یہ رسالت کے اعلان رسالت کے پہلے کی منزل. عزیزو رسول اللہ نے اپنی جوانی میں یہ کردار بنایا تھا
کہ ہر قبیلہ دیکھ کے مطمئن ہو گیا کہ یہ انسان جو فیصلہ کرے گا وہ قابل قبول ہے. رسول اللہ آئے, اللہ نے بھیجا فیصلہ کرنا, وہ کیا ہوا فیصلہ؟ رسول اللہ نے, دیکھیں مومن جو ہے صرف عبادتیں نہیں کرتا, مومن کے اندر فراست بھی ہوتی ہے, شعور بھی ہوتا ہے, اور وہ تو امیر المومنین ہیں, مومنین کے سردار ہیں. رسول اللہ کی ذات, کیا فیصلہ کیا رسول اللہ نے؟ اگر کسی قبیلے کے حوالے کرتے ہیں تو فیصلہ تو سب مان لیں گے, جو آنے والے نے حاکم نے فیصلہ کیا, جو حکم بنایا تھا ان کو, حکم یعنی جو آ کر فیصلہ کرنے والا, حکم نے فیصلہ کیا ہے, چونکہ سب نے وعدہ کیا ہے, مان تو لیں گے. لیکن کسی بھی قبیلے کے بارے میں فیصلہ اگر کرتے ہیں تو دوسرے قبیلے کے دل میں کسک باقی رہ جائے گی کہ میرے لیے فیصلہ نہیں. اپنے قبیلے کے لیے کرتے ہیں تو کہیں گے دیکھو اپنے کا کر لیا, کہیں گے نہیں لیکن دل میں یہ بات اپنے کا کر دیا, خوب بافضیلت قبیلہ بھی تھا. کسی اور کا کہتے ہیں تو کہیں اپنے بارے میں نہیں کیا, دوسرے کے بارے میں فیصلہ کر دیا. اب کیا فیصلہ کر رسول اللہ, رسول اللہ کا فیصلہ کیا ہوا, کون بیان کرے گا یہاں پر؟ رسول اللہ کا فیصلہ یہ تھا کہ ایک بڑی سی چادر لے کے آؤ, یہ مومن کی فراست ہوتی ہے, ایک بڑی سی چادر لے کے آؤ. بڑی سی چادر لا کے رکھ دی گئی, کسی کو رسول اللہ نے ہاتھ بھی نہیں لگانے دیا, اپنے ہاتھ سے حجر اسود اٹھایا, چادر پہ رکھ دیا اور کہا سب لوگ چادر پکڑ لو, ہر قبیلے کا انسان آیا چادر پکڑ لے. اللہ اکبر, کہ ہر قبیلے کا ایک ایک فرد آئے سردار اور آ کر سب چادر پکڑ لیں, سب اٹھا کے لے کے چلیں. سب اٹھا کے لے کے چادر پہنچے کعبے کے پاس, رسول اللہ نے اپنے ہاتھوں سے لے آ کر کعبے میں حجر اسود, یہ کیا کیا رسول اللہ نے؟ بات حجر اسود کے نصب کرنے کی نہیں تھی, جو کافر پورا کعبہ بنا رہے تھے وہ کافر اگر حجر اسود بھی نصب کر دیتے تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. اصل مسئلہ یہ تھا کہ قوم میں اختلاف نہ ہونے پائے, یہ رسول اللہ کو پسند نہیں تھا. رسول اللہ کو یہ پسند نہیں تھا, چونکہ اس وقت اسلام کا اعلان نہیں کیا گیا تو اس وقت وہی قوم تھی, تو اس قوم میں بھی اختلاف نہیں ہونا چاہیے, یہ رسول اللہ کو گوارا نہیں تھا. لہذا رسول اللہ نے اس کی حفاظت کی, بہت ہی حساس مسائل میں رسول اللہ نے آ کر, ہر جگہ پر رسول اللہ آ کر اس کی حفاظت کرتے تھے. ابھی لوگ کہتے ہیں کہ دشمن بہت پلاننگ کرتا ہے, یہ نقطہ اس پہ توجہ کریں, دشمن بہت پلاننگ کرتا ہے عالم اسلام میں پھوٹ ڈالنے کی, کر رہا ہے اس میں کوئی شک نہیں, سالہ سال کی پلاننگ کرتے, 20 سال کی, 50 سال کی, عالم اسلام کو کمزور کرنے کے لیے, مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے, مسلمانوں کو توڑنے کے لیے. ہاں ہم بھی ایسا ہی کریں, بعض لوگ یہ آرزو کرتے ہیں کہ ہم کیوں ایسا کام نہیں کرتے, ہم کیوں پلاننگ نہیں کرتے. شاید ہمارا بھی دل چاہتا ہو, شاید آپ کا بھی دل چاہتا ہو کہ وہ آ کر جب 50-50 سال ہمارے خلاف پلاننگ کرتے ہیں تو ہم بھی ان کے خلاف آ کر 50-50 سال کی پلاننگ کریں, لانگ ٹرم پلاننگ کریں ان کو کمزور کرنے کے لیے. لیکن عزیزو یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے. اسلام کی تعلیم یہ نہیں ہے کہ کوئی تمہارا نقصان چاہتا ہو تو تم بھی اس کا نقصان چاہو, بہت توجہ فرمائیں, کوئی تمہیں توڑنے کے لیے پلاننگ کر رہا ہے تو تم بھی اس کو توڑنے اور بکھیرنے کے لیے آپس میں لڑانے کی پلاننگ کرو, اس سے تم مضبوط نہیں ہوگے. وہ کتنی بھی پلاننگ کریں, اسلام کا دستور کیا ہے, تم صحیح اپنے ایمان پر آ جاؤ, رسول اللہ کی سیرت کو اپنا لو, ان کی پلاننگ بھی فیل ہوتی چلی جائے گی, تمہیں کامیابی بھی ملتی چلی جائے گی. دیکھیں اسلام کبھی بھی, یہ بات شاید آپ کو تھوڑا ہضم ہونے میں مشکل ہو, ٹائم لگے, واقعا اسلام اہم ایک بہت ہی بنیادی اصول ہے, سخت بات ہے لیکن میں جلدی سے کہہ گزر جاؤں, اسلام کبھی بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کتنا بھی بڑا مقصد کیوں نہ ہو لیکن اس کا راستہ غلط اپنایا جائے. یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے, زیادہ میں وضاحت نہیں کر پاؤں گا. کتنا ہی محترم راستہ کیوں نہ ہو, کتنا ہی مقدس راستہ کیوں نہ ہو, کتنا ہی بڑا مقصد کیوں نہ ہو, لیکن اس بڑے مقصد کے لیے باطل راستے کو نہیں اپنایا جا سکتا. جو دنیا کی سیاست میں یہ اسلامی سیاست اور ہے, دنیا کی سیاست اور ہے. دنیا کی سیاست میں یہ کہ اگر ہمارا مقصد بڑا ہے تو کوئی بھی راستہ اپنائے کوئی فرق نہیں پڑتا, راستہ کیسا بھی ہو, بلکہ اس کو زیادہ ہوشیاری سمجھا جاتا ہے کوئی بھی راستہ اپنایا جائے. جو حاکم شام کی سیرت جیسے تھی کہ بعض لوگ سمجھتے تھے بہت ہوشیار ہے, امام علیہ السلام سے پوچھا کہ ہوشیار تھے, کہا نہیں ہوشیاری سے نہیں کہتے, یہ ہوشیاری یہ عقل نہیں ہے. بعض لوگ سمجھتے تھے بہت ہی عقل مند ہے, امام سے پوچھا کہ عقل کیا ہے, امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ عقل کیا ہے, عقل کی تعریف کیا ہے, امام نے فرمایا ما عبید بہ الرحمن وقت سے بہ الجنان,
عقل یعنی جس کے ذریعے سے انسان کو بندگی کرنے کا ہنر آ جائے، بندہ بن جائے. جتنا بندہ ہے اتنی عاقل ہے، عقل مند ہے. عقل امام علی علیہ السلام کے نزدیک معیار عقل یہ ہے. عقل کا معیار یہ نہیں کتنے لوگوں کو بیوقوف بنا لیا، یہ نہیں معیار ہے. ابھی یہی سمجھا جاتا ہے کہ جو انسان زیادہ لوگوں کو بیوقوف بنا کر اور زیادہ لوگوں سے کام نکال لے کہ یہ بہت ہی عقل مند انسان ہے. امام کی نگاہ میں یہ عقل مند انسان نہیں ہے. اس وقت بھی لوگ حاکم شام کو اسی نگاہ سے دیکھتے تھے، بڑا عقل مند انسان ہے. ایسا عقل مند انسان ہے جس نے امام علی علیہ السلام جیسے رہبر کے سامنے اتنی مشکلات پیدا کر دیں. بہت ہی مشکلات ہوئی، بہت زیادہ مشکل. جب امام سے آگے پوچھا کہ پھر عقل کیا ہے، تو امام نے معیار یہ ما عبد بہ الرحمن، عقل یہ ہے کہ جتنا زیادہ بندگی آتی چلی جائے انسان میں اتنی عقل مند ہوتا چلا جا رہا ہے انسان. وَاكْتُسِبَ بِهِ الْجَنَانِ، اور جس کے ذریعے سے انسان جنت سے نزدیک ہوتا چلا جائے، یعنی کہ جنت سے دور ہوتا چلا جائے. پھر لوگوں کو سمجھ، پوچھنے والے کو سمجھ میں نہیں آیا، کہا کہ پھر اگر آپ عقل کی تعریف یہ ہے تو حاکم شام کے پاس کیا ہے پھر؟ تو امام نے فرمایا تِلْكَ النُّكْرَى وَالشَّيْطَنَةِ، یہ عقل نہیں ہے، یہ چالاکی ہے. چالاکی اور چیز ہوتی ہے، عقل اور چیز ہوتی ہے. ہر چالاک انسان عقل مند نہیں ہوتا. کہ یہ شیطنت ہے، یہ نکھرا ہے، یہ برائی ہے، یہ عقل مندی نہیں ہے، اس کو عقل مندی نہیں کہتے. تو امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ رسول اللہ نے یہ سیرت اپنائی، یہ سیرت کی کہ یہ نہیں ہمارے ہاں کہ اگر کوئی ہمارے خلاف غلط طریقے اپنا رہا ہے تو ہم بھی غلط طریقہ اپنانا شروع کر دیں. کہ اسلام اس بات کی الاؤ نہیں کرتا، اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اسلام کے لیے ضروری نہیں کہ غلط طریقے اپنا کر حق تک پہنچا جائے. اسلام میں اتنی طاقت ہے کہ اسلام کا صحیح ہی راستہ اپنایا جائے تو انسان بلندیوں تک پہنچ جائے گا. یہ رسول اللہ نے کر کے دکھایا ہے. توجہ ہو رہی ہے آپ نے؟ رسول اللہ کی سیرت ہی کو اپنایا جائے تو ابھی ساری بلندیاں عالم اسلام کا قدم چومیں گی. صرف رسول اللہ کی سیرت کو اپنا لیں، صرف امیر المومنین اسلام کی سیرت کو اگر اپنا لیں. کیا البتہ امیر المومنین کی سیرت رسول اللہ کی سیرت سے جدا نہیں ہے. آ کر امام حسین علیہ السلام کی سیرت کو اپنا لیں، خود قدم چومیں گے، بلندیاں دور نہیں رہ جائیں گی. اسلام کے دستور میں سے یہ ہے کہ کبھی بھی کتنا ہی بڑا مقصد کیوں نہ ہو باطل راستوں کو اپنایا نہیں جا سکتا. میں جلدی کہہ کے گزر جاتا ہوں لیکن یہ بات بڑی بات ہے، تھوڑا ابھی توضیح کی فرصت نہیں ہے. نہ یہ کیا کسی امام اور کسی نبی نے، یہ طریقہ نہیں اپنایا. اگر رسول اللہ چاہتے، کل میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، رسول اللہ چاہتے تو بہت زیادہ تعداد بہت جلدی بڑھ جاتی مومنین کی. اگر کیا کام کرتے رسول اللہ، رسول اللہ آ کر قدم قدم پر معجزے دکھانا شروع کرتے، بڑی اچھی اچھی تعویذیں لکھ کے دینا شروع کرتے، لوگوں کی مشکل حل کرنا شروع کرتے، لوگوں کو خرافات میں ڈالتے. دیکھیں ابھی بہت بڑا ذریعہ بنایا جاتا ہے خرافات. رسول اللہ خرافات سے جنگ کرتے تھے. رسول اللہ لوگوں کی، کل کے جملہ، رسول اللہ لوگوں کی غفلت سے نہیں فائدہ اٹھاتے تھے بلکہ رسول اللہ لوگوں کی بیداری سے فائدہ اٹھانا چاہتے تھے. بہت فرق ہو گیا، کیونکہ غفلت سے فائدہ اٹھا جائے ممکن ہے تعداد جلدی بڑھ جائے، ممکن ہے زیادہ بھیڑ ہو جائے، لیکن راستہ غلط تھا. بھیڑ تو ہو گئی، لوگ زیادہ آ گئے، لیکن راستہ غلط تھا. رسول اللہ نے یہ کام نہیں کیا. رسول اللہ بیدار کرتے تھے، بیدار ہو کے آنے میں تاخیر لگے گی، ٹائم لگے گا. چونکہ بیدار ہوگا، متوجہ ہوگا، سمجھے گا، سمجھنے میں وقت لگے گا، سمجھ بوجھ کے آنے میں وقت لگے گا. لیکن سمجھ بوجھ کے کم لوگ آئیں گے یہ رسول اللہ کو پسند ہے، لیکن دھوکے میں رکھ کے زیادہ لوگوں کو لے آنا یہ رسول اللہ کو، کیونکہ راستہ باطل ہے. اور کسی بھی نبی اور کسی بھی امام نے کسی بھی لمحے میں اپنی زندگی کے کوئی ایسا طریقہ نہیں اپنایا، کتنا ہی بڑا مقصد کیوں نہ رہا ہو، کبھی باطل راستہ نہیں اپنایا وہاں تک لانے کے لیے، اللہ تک لانے کے لیے، دین تک لانے کے لیے، کبھی بھی راستہ نہیں اپنایا. جب ممکن ہے کبھی کبھی دھوکے میں ہم یہ بھی کام کرتے رہتے ہوں. حتیٰ دشمنوں میں اختلاف نہیں ڈالا چونکہ یہ باطل راستہ تھا. اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے دشمنوں میں بھی اختلاف نہیں ڈالا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. ہم اپنے اسلام پہ اتنا مضبوط ہوتے جائیں کہ دشمن متحد ہو یا مختلف ہو فرق نہیں پڑتا، ہم قوی ہوں. دوسروں کو کمزور کر کے ہم قوی نہیں ہوں بلکہ ہم خود اپنے آپ کو اتنا قوی کریں کہ دشمن کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو ہم سے مقابلے میں نہیں آ پائے.
یہ رسول اللہ کی سیرت یہ تھی. لہ دشمن آج بھی صرف پلاننگ کرتا ہے, سال ہر سال کی پلاننگ کرتا ہے, اور اس پلاننگ کے نتیجے میں کمزور بھی کرتا ہے. اور ہم بھی سوچتے ہیں کبھی کبھی, دل میں آ کے پوچھتے ہیں بھی کبھی کہ مولانا ایسا کیوں نہیں ہوتا, دشمن پلاننگ کر رہا ہے, یہودیت پلاننگ کر رہی ہے, سیونزم پلاننگ کر رہا ہے, زیونسٹ پلاننگ کر رہا ہے, آپ لوگ کیوں نہیں کرتے؟ کہا ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں صرف اسلام ہی قبول کر لیا جائے, ساری کامیابی خدا خود دینے کو تیار. ایسی پلاننگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں جو پلاننگ کرنی ہے صرف ایک پلاننگ کی, اپنی امت کو آگے بڑھاتے چلے جائیں. دوسروں کو کمزور کرنے کی پلاننگ نہیں, اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی پلاننگ. دیکھیں یہ باریک نقطہ ہے لیکن اہم ہے. رسول اللہ کی سیرت میں وحدت ایک بہت ہی بڑا ذریعہ تھا قوم کے مضبوط کرنے کا, جو رسول اللہ نے اپنایا. حتیٰ اگر کوئی ذرہ برابر بھی اس کو چھیڑنا چاہتا تھا, رسول اللہ اس کو آ کر روکتے تھے. یہ تھوڑا سنجیدہ گفتگو ہو گئی آج کی, لیکن متوجہ رہیں آپ. میں ایک نقطہ آپ کی, ایک مثال دیکھیں, تھوڑا سا ایک واقعہ بیان کرتا ہوں کہ اس وحدت کے نقطے کی طرف. جب جنگیں, جب فتح مکہ ہو گئی, فتح مکہ میں آپ کے سامنے بیان کیا, فتح مکہ میں رسول اللہ کا نعرہ کیا تھا؟ یہ نعرے یاد کرنے پڑیں گے آپ کو. رسول اللہ کا نعرہ فتح, مسلمانوں کا نعرہ کیا تھا؟ آج انتقام لینے کا دن ہے, آج تلواریں چلنے کا, الیوم یوم الملحمہ, آج گوشت کٹنے کا دن ہے, گردنیں کٹنے کا دن ہے. رسول اللہ نے کیا نعرہ دیا؟ آج رحمت کا دن, الیوم یوم المرحمہ, آج رحمت کا دن. اس رحمت کے دن میں بھی کچھ لوگ ایسے تھے جن کے لیے معافی نہیں تھی. ان کچھ لوگوں میں ایک ابو جہل کا بیٹا تھا. ابو جہل تو مارا گیا تھا پہلے جنگ بدر میں, مار دیا گیا تھا. ابو جہل, ابو جہل خوب جانتے ہیں, ابو جہل یعنی, بچوں کو بتانے کے, ابو جہل یعنی جاہل کا باپ نہیں, جہالت کا باپ. دیکھیں جاہل کا باپ ہونا اتنا خطرناک نہیں ہے, جاہل کا باپ نہیں, جہالت کا باپ تھا ابو جہل. واقعا تھا جہالت کا باپ, یعنی صرف نام اس کا نہیں تھا ابو جہل, واقعا وہ ابو جہل ہی تھا. اور ابو جہل کا بیٹا اکرمہ اس کا نام تھا, وہ بھی ویسے ہی تھا, ابو جہل کا فرزند. اس کا جرم اتنا زیادہ تھا, اور جرم بھی رسول اللہ کے خلاف نہیں, جو کہ رسول اللہ نے اپنے مجرموں کو بھی معاف کر دیا تھا. تو جرم ہے آپ نے, حتیٰ جناب حمزہ کے قاتل کے لیے کہا کہ بس میری نظروں کے سامنے وہ نہ آئے. اللہ اکبر, جناب حمزہ, اس کے قاتل جس نے نیزہ مارا تھا سینے پر, سینہ پھاڑ کر کلیجہ نکال کے دیا تھا ہندہ کو چبانے کے لیے. ہندہ یہی امیر شام کی ماں, ابو سفیان کی زوجہ, یزید کی دادی, جو جناب حمزہ کا کلیجہ کچا چبایا جس نے میدان جنگ میں کھڑے ہو کر. اس کے قاتل کے لیے بھی رسول اللہ نے کہا بس میری نظروں کے سامنے وہ نہ آئے, لیکن اس کے لیے بھی معافی کر دی رسول اللہ. لیکن ابو جہل کے بیٹا نے اتنا, چونکہ رسول اللہ کا اپنا ذاتی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا, میں نے عرض کیا اس کے پہلے آپ کے سامنے کہ رسول اللہ وہ ذات نہیں تھے اپنے ذاتی مسائل میں کسی سے انتقام لینا چاہیں. ذاتی چیز کوئی رہی نہیں, جب انسان بڑا ہو جاتا اس کی ذاتی چیز کوئی نہیں رہ جاتی. میری توہین کر دی, مجھے برا کہہ دیا, میرے خلاف بول گئے, میرے خلاف پروپیگنڈا کر دیا, میں کیا ہوں؟ ہاں اگر اسلام کے اوپر کوئی آنچ آتی ہے تو ساری لڑائی کہاں پہ؟ اسلام کی. اکرمہ ابن ابو جہل, ابو جہل کے بیٹے نے اسلام کو اس قدر نقصان پہنچایا تھا کہ اس کے لیے کوئی معافی نہیں تھی, اور وہ ڈرا ڈر کے بھاگ گیا وہاں سے. بھاگ کے بھاگتے بھاگتے وہ صحرا اور ریگستان میں گیا, وہاں طوفان میں پھنس گیا, برے طوفان میں. وہ صحرا میں آپ, ریگستان, ریگستانوں میں طوفان آتا ہے تو آپ کو اندازہ ہے کہ انسان جو ہے, پھر یہ نہیں کہ پانی نہیں رہتا, کچھ نہیں رہ جاتا, راستہ ہی نہیں رہ جاتا. چونکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ادھر ایک ریت کا ڈھیر تھا, طوفان آیا اور ریت کا ڈھیر ادھر سے ادھر آ گیا. ہوائیں چلتی ہیں, ریت تب تبدیل, راستہ بھی تبدیل ہو, پتہ ہی نہیں چلتا راستہ کدھر تھا. وہ طوفان میں پھنس گیا, بری طریقے سے پھنس گیا. طوفان میں پھنسا تو متوجہ ہوا, دیکھیں پھنسنے پہ انسان متوجہ. ابو جہل کا بیٹا بھی جب پھنستا ہے تو متوجہ ہوتا ہے کہ کوئی ذات ہے جو بچا سکتی ہے. یہ قرآن بار بار یہ نقطہ بیان کر رہا ہے کہ جب کشتی ڈگمگانے لگتی ہے تو اب دل کی آواز کو پوچھو کیا رہے, کون بچانے والا ہے؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, اللہ ہے, کوئی ذات ہے جو بچا سکتی ہے. یہاں پر جب فلائٹ میں کریش آئے اور جہاز لڑکھڑانے لگے, تب جو دل سے آواز نکلتی ہے کہ کوئی ذات ہے جو یہاں پر بچانے والی ہے. ابو جہل کا بیٹا ہوتے ہوئے بھی جب طوفان میں جا کر پھنسا
اور متوجہ ہوا اب دل کی آواز، چونکہ دل کے اوپر، فطرت کے اوپر انسان نے کیا جہالت کے پردے ڈالے تھے. اس ابو جہل کے بیٹے نے کتنے پردے ڈالے تھے؟ اپنے بھی سارے پردے ڈالے تھے، اپنے باپ کے بھی سارے پردے ڈال رکھے تھے فطرت کے اوپر. فطرت تو اللہ کی بنائی، وہ پاک فطرت ہے. جب طوفان کی شدت سے یہ پردے ہٹے تو وہ فطرت کا نور سامنے آ گیا خود بخود، متوجہ ہوا، خود اللہ کی طرف متوجہ ہو گیا اور کہا کہ پروردگارا اگر میں اس طوفان سے بچ جاؤں تو جا کر محمد کے اوپر ایمان لاؤں گا. نظر کی وہاں کہاں، طوفان کی حالت میں بچ گیا، بچ گیا. پروردگار کی ذات ایسی ہے. پروردگار کہتا اگر فرعون بھی کہتا ڈوبتے وقت کہ میں اللہ، تو وہاں پر بھی میں اس کو بچا لیتا. اللہ ایسا کریم ہے، اس کا کرم ہی ایسا ہے. بچا لیا، بچ گیا. بچ گیا تو اس نے اپنے وعدے کو پورا کیا، آیا رسول اللہ کے پاس، اگر ایمان لے آیا. ابو جہل کا بیٹا اکرمہ یہ اگر مسلمان ہو گیا، اب نتیجہ کیا ہوا؟ میں کس نقطے پہ یہ بات کر رہا ہوں؟ اب جب وہ مسلمان ہو گیا تو لوگ اس کی طرف دیکھتے تھے، ابھی اتنی تربیت نہیں ہو پائی تھی نا، ابھی لوگ بہت سارے نئے نئے مسلمان بنے تھے، لوگ اس کی طرف دیکھتے تھے ٹیڑھی آنکھوں سے، کبھی اشارہ کر کے آگے بڑھ جاتے تھے کہ یہ وہی ہے، وہی ابو جہل کا بیٹا. ابھی ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکراتے تھے، کبھی آ کر کہہ دیتے تھے کہ ہاں تو اپنا عدو اللہ، یہ اللہ کے دشمن کا بیٹا ہے، غلط کہتے تھے وہ لوگ. ابو جہل کے بیٹے کو اگر کہا جائے ابو جہل کا بیٹا ہے تو غلط کیا. لیکن یہ چیز کیا تھی؟ یہ وہ چیز تھی جو مسلمانوں کے درمیان میں ایک انسان کو جدا کر رہی تھی، وحدت کو توڑ رہی تھی، اور یہ توڑنا رسول اللہ کو پسند نہیں تھا. لیکن سیرت یہاں پر دیکھیں، یہ صرف واقعہ نہیں بیان کر رہا ہوں، میرا مقصد واقعہ بیان کرنا نہیں، شروع سے عرض کر چکا ہوں، تاریخ نہیں بیان کر رہا ہوں. رسول اللہ کو یہ بات پسند نہیں تھی کہ تمام مسلمانوں کے درمیان میں، صرف رسول اللہ کی سیرت یہ تھی کہ منافقوں کو بھی رسول اللہ جدا نہیں کرتے تھے. منافق بہت برا کردار ہے، منافق بہت ہی بڑا مرض ہے، لیکن کبھی بھی رسول اللہ نے منافقوں کو اپنے سے جدا نہیں کیا. کیوں جدا نہیں کیا؟ اس امید میں کہ ان میں سے شاید کسی کی ہدایت ہو جائے، ہو جاتی تھی. سب منافق وہ ہیں جو قابل ہدایت ہیں، اس لیے قرآن اتنی آیتیں کیوں قرآن نے بھیجی ہے، بعد میں آپ کو شاید آپ کے سامنے پیش کروں گا کچھ. آپ سورہ بقرہ شروع میں آگے پڑھیں، مومنین کے لیے 5-6 آیتیں ہیں، کافروں کے لیے 2 آیتیں ہیں، منافقین کے لیے 14 آیتیں ہیں. 14 آیتیں کیوں بھیجی جا رہی ہیں؟ صرف ان کو بتانے کے لیے کیا ہے؟ نہیں، اس لیے کہ لوگ اپنے آپ کو پہچان بھی لیں، دوسرے یہ کہ منافقین کا علاج بھی ہو جائے. علاج ہو بھی جاتا تھا بعض لوگوں کے، علاج بعد میں شاید واقعہ آپ کے سامنے پیش کروں ان منافقین کا جن کا علاج ہو گیا. تو رسول اللہ نے کبھی جانتے تھے کہ منافق ہے، لیکن منافقوں کو بھی اپنے آپ سے جدا نہیں کیا، یہ کہہ کہ یہ منافق، یہ منافق، یہ منافق. حتیٰ منافقین نے رسول اللہ کے اونٹ کو بھڑکانے کی کوشش کی تاکہ رسول اللہ پہاڑ سے نیچے گر کے شہید ہو جائیں، لیکن پھر بھی رسول اللہ نے ان کا نام بتانا گوارا نہیں کیا. کتنا، تاکہ مسلمانوں کے درمیان کی منافق ہی صحیح لیکن وحدت نہ ٹوٹنے پائے، چونکہ اگر منافقوں کو جدا کر دیں گے تو وہ آگے لڑنے کے لیے سامنے تیار ہو جائیں گے. رسول اللہ کی سیاست دیکھ رہے ہیں، یہ اسلامی الہی سیاست جو ہوتی ہے. آپ پوری تاریخ میں اٹھا کے نہیں دکھا سکتے کہ رسول اللہ نے کبھی منافقین کو جدا کر، یہ منافق، یہ منافق، یہ منافق، جدا ہو جائے یہاں سے، نکالو یہاں سے. ہوا کبھی ایسا؟ نہیں جدا ہونے دیا. ابو جہل کے بیٹے کو لوگوں نے اس دیکھیں کتنا ہمارا دین رسول اللہ کے دین سے فاصلہ کتنا زیادہ، میں یہ متوجہ کرنا چاہتا ہوں، ہمارے دین میں اور رسول اللہ کے دین میں کتنا زیادہ فاصلہ ہے. ابو جہل کے بیٹے جب لوگ کہنا شروع ہوا کہ ہذا ابن عدو اللہ، یہ اللہ کے دشمن کا بیٹا ہے، تو رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ کہا یہ کام نہیں کرو. سیرت رسول اللہ کی ہے، رسول کی، یہ نہیں کہو. کہا لا تسبو اباہ، اس کے باپ کو برا بھلا نہ کہو. اللہ اکبر، وجہ کیا بتائی؟ کہ اس کے باپ کو، جو ابو جہل ہے، اس ابو جہل کو جو ملعون ترین انسان ہے رسول اللہ کی نگاہ میں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ملعون ہے وہ، لیکن اس ملعون کو بھی تم اس کی نظروں کے سامنے برا نہ کہو. کیوں برا نہ کہو؟ اس لیے کہ فَإِنَّا سَبَّ الْمَيَّتِ يُوزِ الْحَيِّ، اس لیے کہ میت کو تو تم گالی دو گے، لیکن میت کے گالی دینے سے زندہ لوگوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے. کتنا خوبصورت نقطہ ہے یہاں پر. دیکھو جو ملعون ہے وہ ہے ملعون،
اس میں کوئی شک نہیں کہ ابو جہل ملعون ہے، وہ لعنت کا مستحق ہے، کردار ہی ایسا تھا، برا کردار ہوگا تو لعنت کا مستحق ہوگا، لیکن یہ لعنت اگر لوگوں کے سامنے اس طرح نہ بھیجو کہ ایک زندہ انسان کو تکلیف ہو اور وہ عالم اسلام کے دائرے سے باہر نکل جائے، آپ سے دور ہو جائے، یعنی کیا، یعنی وحدت ٹوٹ جائے، ٹوٹ جائے وحدت۔ ابھی بڑی زیادہ کوشش کی جاتی ہے ہم کیسے اتحاد کر سکتے ہیں، ہم کیسے اتحاد کر سکتے ہیں، اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ کیا کسی کے دین قبول کر لو، اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ کسی کی آئیڈیالوجی قبول کر، اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ ساتھ میں رہو، شاید تمہاری آئیڈیالوجی وہ سیکھ لے، تو جب اگر آئیڈیالوجی نہ بھی سیکھے تو ساتھ میں رہو گے دشمن دیکھ کے ڈرے گا۔ ابھی نادان لوگوں کی پوری کوشش ہے، ایک طرف جتنی قرآن کی تاکید، تعجب تو یہ ہوتا ہے کہ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ قرآن پڑھنے والے یہ کام کرتے ہیں، یہ قرآن پڑھنے والوں کا کام ہے، یہ قرآن کی آیتوں سے آشنا ہیں، یہ اہل بیت کے کردار سے آشنا ہیں، یہ امام علی علیہ السلام کے کردار سے آشنا ہیں۔ امام علیہ السلام نے کیا کیا، کن لوگوں کے ساتھ وحدت کے ساتھ زندگی گزاری امام علیہ السلام نے دین کی خاطر، یہ سب ہماری نظروں کے سامنے ہے۔ نہ رسول اللہ نے نہ منافقین کو جدا کے کہا کہ اس کو برا نہ کہو، کیونکہ تم مردے کو تو گالی دے رہے ہو، ٹھیک ہے وہ مستحق بھی ہے لعنت کا، لیکن ایسا نہ ہو کہ مردے کو سب کرنے کے نتیجے میں زندہ کو اذیت ہونے لگے، کیونکہ زندہ تم سے دور ہو جائے گا۔ لہذا حتیٰ یہاں تک منع کیا کہ فرمایا کہ نسبت بھی نہیں دو، سب نہیں کہو گی ابو جہل کا بیٹا، کہو ہی نہیں ہے، چھوڑ دو۔ وَنَحَاهُمْ أَنْ يَقُولُوا أَكْرَمَ ابْنِ أَبِي جَهْلٍ، رسول اللہ نے مسلمانوں کو منع کیا کہ اسے اکرمہ ابن ابی جہل تم کہیں نہ ہو، سر ابو جہل کی نسبت یہاں سے ہٹا دو، سر اکرمہ کہو اس کو، منع کیا رسول اللہ نے۔ دیکھیں کن باریکیوں کی طرف رسول اللہ متوجہ کر رہے ہیں، یہ تاریخ کے واقعات نہیں ہیں، یہ زندگی کی باریکیاں ہیں، ان زندگی کی باریکیوں انسان متوجہ ہو جائے تو صحیح اسلام۔ میں نے کہا آپ کے سامنے کیا عرض کیا کہ رسول اللہ کی سیرت پہ گفتگو کرنے کا ایک مقصد یہ ہے کہ صحیح اسلام ہمیں معلوم ہو جائے، صحیح اسلام کی باریکیاں یہی ہیں، وہ خوبصورت اسلام، وہ صحیح اسلام جو رسول اللہ نے پیش کیا۔ اب میں دوسری سیرت اور بیان کرنا چاہتا ہوں، لیکن اب شاید فرصت نہیں رہ پائے گی دوسری سیرت چھیڑنے کے لیے، شروع کرنے کے لیے، جو بات آدھی رہ جائے گی۔ بس رسول اللہ کی سیرت میں سے یہ بہت ہی اہم نقطہ تھا کہ رسول اللہ نے مسلمانوں کے درمیان میں تمام مشکلات کے ہوتے ہوئے، اختلاف تھا، منافقین تھے، ہر طرح کے لوگ تھے، لیکن رسول اللہ نے وحدت کو محفوظ رکھا، وہ نہیں ٹوٹنے دیا، آخری لمحے تک رسول اللہ نے یہ نہیں ٹوٹنے دیا، یہ نہیں کہ یہ فلاں ہے، یہ فلاں، یہ مومن ہے، یہ اس درجے کا مومن ہے، یہ اپنا مومن ہے، یہ غیر مومن ہے، جدا نہیں کر لیا، سلمان و ابو ذر و مقداد کو کنارے نہیں کر لیا، باقی سب لوگ الگ ہو جائیں، یہ ہمارے خاص لوگ ہیں۔ ٹھیک ہے، جو خاص لوگ ہوتے ہیں ان کو خاص راز بتائے جاتے ہیں، لیکن امت سے جدا کرنا یہ ایک بہت ہی بڑا جرم ہے، ایک بہت بڑا سنگین جرم ہے، امت کی ہدایت کرنا، امت میں خرافات ہیں، خرافات کو دور، رسول اللہ نے یہ کام کیا، رسول اللہ نے خرافات کو دور کیا، خرافات سے جنگ کی، خرافات سے لڑے، ہر ان چیزوں سے لڑے رسول اللہ، لیکن کبھی یہ نہیں ہونے دیا کہ لوگوں کے درمیان میں انتشار پیدا ہو جائے۔ کبھی کبھی ماں کے کہتے ہیں، آواز ہی ہوتی کہ وہ لوگ تو ہماری طرح نہیں چاہتے۔ دیکھیں ایک تو اہل بیت کا چاہنا، خوب اہل بیت کو سب چاہتے ہیں، مسلمان اگر ہے ناسبی کے سوا، ناسبی اگر ہو گیا تو وہ بالکل مانند ہے کافر کے، ناسبی، لیکن ناسبی نہیں ہے، بہت کم ہے ناسبی۔ مسلمان اگر ہے تو اہل بیت کو چاہتا ہے، اہل بیت سے محبت ہے، ٹھیک ہے، ممکن ہے ہم سے دشمنی ہو، ہم سے دشمنی ہونا اور ہے، تو جو ہمارا یہ نقطہ ہے، ہم اس کی طرف توجہ، ہم سے شیعہ سے دشمنی ہونا اور ہے، اہل بیت سے دشمنی ہونا اور ہے، دونوں میں فرق ہے۔ شیعہ سے دشمنی ہونے کی وجہ بھی ہے کہ کچھ ہماری بھی کمیاں ہیں، ہمیں خود اعتراف کر لینا چاہیے، کچھ کمیاں ہماری بھی ہیں، کچھ ایسے ہم نے کردار پیش کی جس کی بنیاد پہ دشمنی کو بڑھایا ہے، لیکن ہماری دشمنی کے باوجود بھی اہل بیت سے دشمن نہیں ہیں عام طور سے مسلمان،
پتہ نہیں آپ لوگ یہاں شہر میں رہتے ہیں، یعنی جو ان کے دلوں میں بھی سب سے زیادہ اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے، زبانوں پہ اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے، اہل بیت کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں. ہم اپنے بچپن میں یاد دے جانتے تھے، اصلا کبھی نام کسی کا نہیں آتا تھا، جو بھی نام لیتے تھے وہ اہل بیت کا، پنجتن پاک کا نام لیتے تھے، علی ابن ابی طالب کا نام لیتے تھے. بارہ وفات میں ہم لوگ جا کے شرکت کرتے تھے، پوری رات وہ علی ابن ابی طالب کا قصیدے پڑھتے تھے. عشق ہے اہل بیت سے. بعض علاقے ایسے دیکھے جہاں پر ایک بھی شیعہ نہیں ہے لیکن وہاں پہ اہل بیت. سنو، ایک جگہ دیکھا، یہ مہاراشٹر اور کرناٹک کے تقریباً بارڈر پہ پڑتا ہے، 12 امام چوک بنا ہوا ہے. 12 امام چوک یا نام ہے کچھ اور، لیکن 12 اس میں ہے. وہاں پہ کوئی آس پاس بھی ایک شیعہ بھی نہیں، ایک ہجوم رہتا ہے وہاں پر. وہاں تو چھوڑیں، یہ تو ہندوستان ہے. آپ ابھی چلے جائیں، ابھی مسجد نبوی میں چلے جائیں، مسجد نبوی جو جنی نئی مسجد نبوی بنی ہے، شاہ فہد کے زمانے میں جو بنی ہے، وہ مسجد پرانی نہیں، شاہ فہد کے زمانے میں جو مسجد بنی ہے نئی، جو ایکسٹینڈ ہوئی ہے، بڑی مسجد، بڑی والی، اس میں بھی ابھی جا کر دیکھے تو پورے 12 اماموں کے نام لکھے ہوئے ہیں، پورے 12 اماموں کے نام، خود جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں. تجربہ آپ نے. تو اہل دشمن اہل بیت نہیں ہیں کہ بالکل جو ہے ناسبی کے ہر ایک. ابھی ہم ابھی ایسی ایسے ماحول بنا دیا ہمارے ان ذاکروں نے، ان ہم لوگوں کی اپنی نادانیوں نے، کہ انسان سب کو اپنا دشمن نہیں اہل بیت کے دشمن سمجھ رہا ہوتا ہے. اور جس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جس کا نتیجہ یہی ساری وحدت کا ٹوٹ جانا، اور وحدت کا ٹوٹنا یعنی کمزور ہوتے چلے جانا. نتیجہ سامنے خود دکھ رہا ہے نا. اگر ایک وحدت ہوتی تو آج حتیٰ ایک مسلمان اتنا بھی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہمارے بچے اسکول میں پڑھنے جائیں تو کیسے پڑھنے جائیں، ہماری لڑکیاں پڑھنے جائیں تو کیسے پڑھنے جائیں. مثلا ایک شہر میں 20% 30% کی تعداد مسلمانوں کی ہو، لیکن وہ جا کر اتنا بھی تقاضا نہیں کر سکتے کہ میں اپنی بچیوں کو اس حالت میں اسکول میں نہیں بھیج سکتا. جو 1% 2% ہیں وہ مجبور کیے ہوئے کہ آپ کو اسی طرح آنا ہے. کیوں ایسا ہے؟ اس لیے کہ وحدت نہیں ہے. وحدت ہوتی اگر سب مل کے یہ کام کرتے، تقاضا کرتے، تو کسی بھی اسکول میں یہ مجال نہیں تھی کہ آپ کی 15 سال 14 سال کی لڑکیوں کو آدھا لباس پہنا کے اسکول میں بلاتا. بات ہم صرف بڑی بڑی نہیں کرتے، یہ جو سامنے کی جو مشکلات ہیں ہر ایک کی. کیوں اس لیے کہ نہیں ہے وحدت نہیں ہے، ٹوٹے ہوئے ہیں، بکھرے ہوئے ہیں. 1% لوگ آ کر، 1% بھی نہیں، تھوڑے سے لوگ آ کر آپ کو 20% لوگوں کو مجبور کرتے کہ آپ کو میرے مطابق چلنا ہے، میرے مطابق پڑھنا ہے، میرے مطابق اسکول میں آنا ہے. اور نادان لوگ اس کو اور بڑھاتے جا رہے ہیں، اور توڑتے جا رہے ہیں، اور وحدت کو توڑتے جا رہے ہیں، اور کمزور کرتے چلے جا رہے ہیں. وحدت سے مراد یہی حاصل کرنا ہے، نہیں کہ وحدت سے مراد یہ کہ ان کے جا کر کوئی اپنا مذہب چینج کر دے. وحدت سے مراد اپنی طاقت کو بنا کے رہنا تاکہ اپنے تقاضے تو کر سکے. اب میں اس بحث کو نہیں چھیڑتا کہ جنت و جہنم کا مسئلہ کیا. جنت و جہنم میں یہ نہیں ہے، میں کبھی عرض کر چکا ہوں، ٹائم نہیں ہے. جنت و جہنم یہ نہیں کہ فلاں آدمی کے نام شیعہ ہے تو وہ جنت چلا جائے گا، فلاں آدمی کے نام فلاں ہے تو وہ، یہ نہیں ہے. اللہ کے نزدیک یہ چیز، ان چیزوں کی اہمیت ہی نہیں ہے. اللہ کے نزدیک ناموں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اصل شیعہ فرقے کا نام ہے ہی نہیں، شیعہ کوئی مذہب نہیں ہے، شیعہ ایک عمل کا نام ہے. جو بھی علی ابن ابی طالب کی پیروی کرنا شروع کر دے وہ ہے شیعہ، چاہے اس کا نام سنی ہو چاہے اس کا نام شیعہ ہو، ناموں سے کچھ نہیں لینا دینا ہوتا. علی ابن ابی طالب کی پیروی کر رہا ہے تو وہ شیعہ ہو گیا. اور اگر علی ابن ابی طالب کی پیروی، جو شیعہ بنی کہاں سے بنا، شیعہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ قدم قدم پر چلنے والا، تشیع کرنے والا. کہتے ہیں تشیع جنازہ، یعنی جنازہ آگے آگے چل رہا ہے، پیچھے پیچھے چلنے والا. کسی نے آگے امام صادق علیہ السلام کہ ہم آپ کے شیعہ ہیں، کہا ایسی باتیں نہیں کرو، یہ باتیں اچھی نہیں ہیں، اپنے جملے میں کہہ رہا ہوں، کہ یہ باتیں نہیں کرو، شیعہ کہاں تو تم ہو گئے. ہاں کہہ سکتے ہو مجھے چاہتے ہو، چاہنا اور ہے، شیعہ ہونا اور ہے. شیعہ ہونے کے لیے ضروری نہیں کسی خاص فرقے میں کوئی ہو، نہ جو بھی پیرو علی ابن ابی طالب ہو گیا وہ شیعہ ہے، کہیں بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی مذہب میں ہو سکتا ہے. اور جو پیرو علی ابن ابی طالب ہے وہی اہل سنت بھی ہے. دیکھیں بھی جو اللہ کرتے ہیں نا، یہ صحیح اہل سنت وہ ہے جو علی ابن ابی طالب کا پیروی کرنے والا ہے، اور صحیح شیعہ وہ ہے کہ جو صحیح اہل سنت ہے. گھبرائیں نہیں آپ، پریشان. اہل سنت یعنی کیا؟ اہل سنت یعنی کیا؟ جو رسول اللہ کی حدیثوں کو ماننے والا، رسول اللہ کی سنت پر چلنے والا، یہ تو نا اہل سنت. اہل سنت جو رسول اللہ کی سنت پر چلنے والا ہو. اہل سنت ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ علی ابن ابی طالب کی پیروی نہ کرے.
ادھر سے بھی ہے. کوئی بھی اہل سنت نہیں ہو سکتا جب تک کہ علی ابن ابی طالب کی پیروی نہ کرے, کیونکہ رسول اللہ کے بعد راہ جو چلنے والی ہے وہ علی ابن ابی طالب کی. اور کوئی شیعہ شیعہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اہل سنت نہ ہو جائے. رسول اللہ کو چھوڑ کے تو کوئی شیعہ نہیں ہو سکتا, باطل ہے. اگر رسول اللہ کی پیروی نہیں کر رہا ہے, رسول اللہ کی سنت کی پیروی نہیں کر رہا ہے, تو شیعہ ہی نہیں ہے. تو شیعہ کسی فرقے یا مذہب کا نام نہیں ہے, شیعہ ایک عمل کا نام ہے. غلط فہمی اپنے ذہن سے نکالیں کہ ایک فرقے میں کوئی کسی بھی طریقے سے داخل ہو گیا, باپ نے پیدا کر دیا, ماں باپ نے جس طرح سے بھی پیدا کر دیا, بس یہ شیعہ ہو گیا. بس شیعہ ہو گیا یعنی کیا؟ امام کہیں گے کیا تم باتیں کرتے ہو, بیکار کی باتیں یہ, ایسی باتیں نہیں. ہاں کہہ دو چلو ہمارے چاہنے والے, نام لینے والے. نام لینا اور ہے, شیعہ ہونا اور ہے. تو شیعت کیا ہے؟ ناموں سے, اللہ کو ناموں سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اللہ کو یہ دیکھنا ہے کون اس قانون پر چلتا چلا آ رہا ہے. جو اس قانون پہ چلتا چلا ہے وہ, اس کا نام یہودی ہو, اس کا نام نصرانی ہو, اس کا نام کچھ بھی ہو, صاحبی ہو, قرآن خود ہی کہتا ہے. میں آیت ہی پیش کر چکا ہوں پہلے, سورہ بقرہ کی بھی آیت نمبر 62 ہے یہ, سورہ مائدہ بھی آیت تقریباً تکرار ہوئے گی. کوئی بھی نام کچھ بھی ہو چلے گا, نام سے ہمیں لینا دینا کچھ نہیں ہے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. ناموں سے کیا تم ناموں کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ چاہے مومن ہو, چاہے اس کا نام یہودی ہو, چاہے اس کا نام نصرانی ہو, کرنا کیا ہے؟ دو چیزیں ہیں, ایک یہ کہ ایمان رکھتا ہو, ایمان ہو, اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح ہو. اگر یہ دو چیزیں جمع ہو گئیں تو فلہم اجرہم عند ربہم, ان کے پروردگار کے پاس ان کا اجر موجود ہے. ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, پھر نہ ان کے لیے کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن ہے. نہ ماضی کا کوئی خوف ہے نہ آئندہ کا کوئی حزن ہے, کوئی غم نہیں ہے. پھر ان کو ناموں کے پیچھے کہاں بھاگ رہا ہے انسان؟ دیکھیں کتنا تنگ کر دیا ہے ہمارے ذہنوں کو. یہ سب دکانیں چلانے کے لیے ہے, لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے. دیکھیں دھوکے میں نہیں پڑے انسان. رسول اللہ اگر اس طرح چاہتے, میں نے کہا رسول اللہ نے کبھی فریب کا راستہ, دھوکے کا راستہ نہیں اپنایا. رسول اللہ چاہتے تو بہت ہی حساب کا آپ کر دیں. رسول اللہ نے لوگوں کو بیدار کیا. قرآن نظروں کے سامنے ہے. قرآن کی آیت ہے کہ یہ کیا تل کا آسما ان سمے تم, ایسا نام ہے جو تم نے دے رکھے ہیں, ناموں سے ہمیں کیا لینا دینا ہے؟ ہم معیار بتاتے ہیں, ان معیاروں پہ جو اترتا چلا جائے وہ ہمارا اپنا ہے. ان معیار پہ اگر میں, مجھے یاد ہے کہ پچھلے سال آپ کے سامنے مثال دی تھی مروان کے پوتے کی, کہ اس معیار پہ مروان کا پوتا بھی اگر اتر جائے تو امام صادق علیہ السلام کا انتا منی, تو مجھ سے ہے. واقعہ یاد ہے یا نہیں یاد ہے؟ مروان کا پوتا, مروان کیسا آدمی ہے, میں فرصت نہیں اس کا نام ذکر کروں. مروان کا پوتا رو رو کے تڑپ تڑپ کہہ رہا کہ میں تو شجر خبیصہ میں سے, میں تو شجر خبیصہ میں سے, میرا کیا انجام ہوگا؟ امام نے دیکھا رو رہا ہے, بلایا, کیوں رو رہے ہو؟ کہا ہم تو شجر خبیصہ میں سے, قرآن کہتا شجر خبیصہ بنی امیہ, روایت موجود ہے. کہا نہیں, شجر خبیصہ سے مراد خون اور نسل اور ہڈی نہیں ہے, شجر خبیصہ کردار کا نام ہے. اگر بنی امیہ کا کردار ہوگا تو وہ شجر خبیصہ ہے, چاہے جہاں بھی ہو, چاہے میری نسل میں وہ کیوں نہ آ جائے. اگر اس کا کردار بنی امیہ کا نہیں ہوگا تو تم مروان کا پوتا ہوتے ہوئے انت منی, انت علی الخیر, اور اس کے بعد سے اس کا نام ہی پڑ گیا سعد الخیر. اس کا نام تھا سعد, اس کا نام بعد میں پڑ گیا سعد الخیر. اس لیے کہ ناموں سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, خاندانوں سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اسلام یہ, بس آخری جملہ عرض کروں, اگر یہ کہیں کہ وہ ہماری طرح سے نہیں چاہتے اہل بیت کو, آخری جملہ ہے. اگر کوئی آگے کہ جیسے ہم چاہتے ہیں ویسے تو وہ نہیں چاہتے. اگر اس جرم میں آپ کسی کو باہر نکالنے ہیں تو اپنی طرف بھی دیکھیے گا. کل کہیں روز محشر سلمان و ابو ذر آپ کو پکڑے ہیں, پکڑ گئے کہ تم بھی اس طریقے سے علی کو نہیں چاہتے تھے جس طرح میں چاہتا تھا. چاہتے ہیں ہم امام علیہ السلام کو اس طرح چاہتے ہیں؟ مقداد آگے پکڑے, کہاں جا رہے ہو جنت کی طرف؟ ٹھہرو ٹھہرو ٹھہرو, کہاں جا رہے ہو؟ رکو, جانے تو بھائی, ہم شیعہ ہیں. کہ شیعہ نہیں, تم دوسروں کو اس الزام میں روک رہے ہو کہ یہ اہل بیت کو میری طرح سے نہیں چاہتے تھے, تو ہم بھی تم سے کہہ رہے ہیں کہ تم تو بھی میری طرح سے اہل بیت کو نہیں چاہتے. کہاں جا رہے ہو؟ ٹھہرو. بس حقیقتوں کو نگاہ میں رکھنا, معیار کو نگاہ میں رکھنا ہے, وہ معیار جو رسول اللہ نے اپنے عمل اور اپنی سیرت اور اپنے کردار کے ذریعے سے پیش کیا. الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اعلان کیا تھا کہ آج
سوالات نہیں ہوں گے، میں نے ارادہ کیا تھا آج سوالات نہیں ہوں گے، تھوڑا سا مصائب پڑھا جائے گا، لیکن زیادہ وقت ہو گیا، انشاءاللہ پھر کسی دوسرے دن استفادہ کریں گے اور سید الشہداء کے مصائب انشاءاللہ پیش کریں جی. ہیں آمادہ ہیں، شب جمعہ بھی ہے، خود میرا دل چاہ رہا تھا کہ یہ وہ صحیح شکل تھی، یعنی کوشش یہ ہے کہ اسلام کا وہ چہرہ اور رسول اللہ کی سیرت کا وہ چہرہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے، وہ حقیقی چہرہ کہ جو اثر ڈالتا ہے. دیکھیے ہمارے اسلام کے چہرے جو ہیں وہ اثر نہیں ڈالتے، اسی چہرے کی حفاظت کے لیے قربانیاں دی گئیں عزیزوں، یہ اسلام کے حقیقی چہرے کی حفاظت کے لیے بڑی قربانیاں دی گئیں، معمولی قربانیاں بھی نہیں دی گئی ہیں. یعنی اسلام کے چہرے کو اگر آ کر مسخ کرے کوئی، تباہ کرے، زخمی کرے، کبھی کبھی ہم آ کر ممبروں سے اسلام کے چہرے کو اگر مجروح اگر کر رہے ہوں، زخمی کر رہے ہوں، تو یہ صرف اسلام ہی کے چہرے کو مجروح نہیں کیا، بہت ساری قربانیوں کو بھی پامال کیا ہے. ایک پامالی تھی جو کربلا میں پامالی ہو رہی تھی، اور ایک پامالی یہ ہے کہ جو اسلام کو اگر پامال کرے، درد کے اعتبار سے اگر دیکھے تو اللہ بہت دردناک ہے، جو اسلام کو پامال کرنا اہل بیت کی نگاہ میں بہت زیادہ دردناک ہے. وہ منظر جو جناب زینب کی نظروں کے سامنے آیا، کس طرح سے اسلام کو بچایا ہے، کس طرح سے حقیقی اسلام کی حفاظت کی ہے، حسین ابن علی کو گوارا، کسی بھی انسان کو یہ گوارا نہیں. اپنی جان دے دینا ٹھیک ہے، ہم اپنی جان دے دیں گے، اپنے بچوں کی جان دے دیں گے، ہم خاندان شرف سے ہیں. الموت لنا عادہ و کرامتنا شہادہ، موت ہماری عادت ہے، جان دے دینا یہ ہماری عزت ہے، شہادت ہماری عزت ہے، یہ لیے ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو چیز مسئلہ بنتی ہے وہ یہ کہ کیا بیویوں کا، خیموں کا جل جانا، بے والی و وارث ہو جانا، بازاروں میں پھرایا جانا. لیکن حسین ابن علی نے یہ بھی گوارا کیا، کس لیے گوارا کیا؟ تاکہ اسلام کا صحیح چہرہ باقی رہے. جناب زینب کیا کر رہی ہیں؟ جا کر شام میں اسلام کے چہرے کو دکھا رہی ہیں. جناب زینب صرف رونے کے لیے نہیں آئی تھیں کربلا سے، جناب زینب صرف گریہ کرنے کے لیے نہیں آئی تھیں، ورنہ اگر جناب زینب کو گریہ کرنا ہوتا تو جب کوفے کے بازاروں میں پتھر مارے جا رہے تھے، جب بھائی کے سر پر پتھر مارے جا رہے تھے، اس وقت جناب زینب گریہ کرتی، لیکن ایسے وقت میں جناب زینب نے اپنے گریہ کو روک دیا اور خطبہ دینا شروع کیا. کیوں؟ اس لیے کہ صرف گریہ کرنے نہیں آئی ہیں، لوگوں کو اسلام بتانے آئی ہیں، حسین ابن علی کے چہرے کے ساتھ ساتھ اسلام کا چہرہ پیش کرنے کے لیے آئیں. اور یہ کام، یہ عمل بی بی نے اتنی خوبصورتی سے انجام دیا، اتنی شاندار طریقے سے انجام دیا. جناب زینب کو کوفے میں جا کر کوئی دیکھے، کوفہ بہت دردناک منظر عزیزو، کوفہ اس لیے دردناک ہے کہ صرف 20 سال پہلے جناب زینب اس کوفے میں تھیں، بہت زیادہ وقت نہیں گزرا ہے، 20 سال پہلے جناب زینب اس کوفے میں تھیں، علی کی بیٹی، حاکم وقت کی بیٹی، امام کی بیٹی، امام کی بیٹی کی حیثیت سے تھی، نبی کے نواسی کی حیثیت سے تھی. لیکن آج جب جناب زینب کوفے میں آئی ہیں تو اونٹوں پہ سوار کجاوے نہیں ہیں، اونٹوں کو تیزی سے دوڑایا گیا ہے. چند جملے صرف مصائب کے سنیں گے آپ عزیزو، کربلا سے کوفے کے درمیان کا فاصلہ کتنا ہے؟ خدا آپ سب کو زیارت نصیب کرے، جو جا چکے ان کو بھی، جو نہیں گئے ہیں. کربلا سے کوفے کے درمیان کا فاصلہ تقریباً 80 کلومیٹر سے کچھ زیادہ کا فاصلہ، بلکہ نجف کا فاصلہ 80، کوفے کا 88 کلومیٹر، 88-90 کلومیٹر کا فاصلہ ہے عزیزو. اس 88-90 کلومیٹر کے سفر کو کیسے طے کیا گیا ہے؟ ایک دن میں اونٹوں پہ سوار کر کے، بے کجاوا اونٹوں پہ. اگر اونٹوں پہ ایسے ہی انسان کو بٹھا دیا جائے اور چند کلومیٹر دوڑا دیا جائے تو پورا جسم ٹوٹ جائے گا، انسان حوصلے پست ہو جائیں گے، پھر کچھ بولنے کی طاقت نہیں رہے، سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی.
ایک دن میں بیویوں کو 80 کلومیٹر 88 کلومیٹر دوڑا دوڑا کر اونٹ کو بے کجاوا اونٹوں کو لایا گیا ہے، لیکن جناب زینب یہاں بھی آ کر اپنا کردار پیش کر رہی ہیں، یہاں بھی اسلام کا چہرہ بتا رہی ہیں۔ اور اتنا ہی نہیں، پھر جب کوفے سے شام جانا ہوا تو کوفے سے شام کا جو ڈائریکٹ راستہ ہے وہ تقریباً 1500 کلومیٹر کا ہے، لیکن جس راستے سے لے گایا جایا گیا وہ تقریباً 2100 کلومیٹر کا راستہ، 2000 کلومیٹر۔ اللہ اکبر، اتنا ہی مصائب پڑھنا اور کچھ نہیں عزیزا۔ کوفے سے شام اہل حرم کو لے جایا گیا ایسی اونٹوں پر، ابھی 2000 کلومیٹر کا سفر اگر فلائٹ سے بھی آپ کر کے آتے کہتے تھوڑا آرام کرنے دو، 2 گھنٹے سفر کر کے آئے، 3 گھنٹے اگر ٹرین سے سفر کر کے آتے، اے سی میں سفر کے آتے، نہیں بھائی آرام کرنے دو، مسافر آیا ہے، مجلس پڑھ پائیں گے نہیں پڑھ پائیں گے نہیں معلوم، اتنی دور کا سفر کر کے آیا ہے انسان۔ اللہ اکبر، اونٹوں کی پسی، اونٹوں پہ اس طریقے سے سوار کیا گیا کہ بچے جب گر جاتے تھے تو بیویاں صرف دیکھتی تھی حسرت سے، کوئی اٹھانے والا نہیں تھا، کتنے بچے راستے میں شہید ہو گئے۔ ایسا لمبا سفر 2100 کلومیٹر کا اونٹوں پہ سفر کر کے آ کر شام کے دروازے پہ روک دے گیا، اور حوصلوں کو پست کرنے کے لیے کیوں روکا گیا ہے؟ کہا 3 دن تک رکے رہے، ابھی شہر سجایا جا رہا ہے، ابھی دربار سجایا جا رہا ہے۔ کتنا حوصلہ پست کر دیا جائے، ایک خاتون کا، مرد نہیں ہے، ایک خاتون اتنا حوصلہ پست کر دینے کے بعد، لیکن جب پھر شام کے دربار میں داخل کیا جاتا ہے تو وہاں بھی جناب زینب آ کر اپنا کردار ادا کرتی ہیں، وہاں بھی جناب زینب صرف گریہ نہیں کرتی ہیں بلکہ جناب زینب آ کر اسلام کو بھی پہچنواتی ہیں، حسین ابن علی کو بھی پہچنواتی ہیں۔ والحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ پروردگار ہمارے اس مختصر سے عمل کو قبول فرما، پروردگار اس ماہ مبارک رمضان ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، پروردگار جو ان مومنین مشکلات میں ہیں ان کی مشکلات کو حل فرما، عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی دشمنوں کی طرف سے شر سازشیں ہیں ان سازشوں کو ان کی طرف پلٹا دے، کلمہ حق کو عزت و سربلندی عطا فرما، کلمہ باطل کو نیست و نابود فرما، علماء کرام کی حفاظت فرما، رہبر انقلاب کو عزت و طول عمر عطا فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں امام کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔